بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج جو روم پڑھا جا رہا ہے اس کا عنوان ہے اچھے دعا. جس طرح آسمان کی وسیع وسعتوں اور امیر توانائیوں میں کروڑوں ستارے اپنے اپنے مدار میں گردش کر رہے ہیں، جمیل و جسیم ستارے اور سیارے روشن کائنات کے انوکھے پرتاثیر مظاہر ہیں، اسی طرح حیات عرضی میں کروڑوں چہرے اپنے اپنے خیال اور اپنی اپنی ضرورت کے مدار میں سرگرم عمل ہیں، مصروف عمل ہیں، مصروف سفر ہیں. پرتاثیر مؤثر چہرے اس نے زندگی کی تفسیر مقدس کے مظاہر ہیں. چہرہ اور پھر انسان کا چہرہ، اللہ اللہ ایک عجیب داستان ایک پرکیف مشاہدہ ہے، ایک مؤثر حقیقت ہے، ایک عظیم شاہکار ہے، آسن تقدیم کی شرح کی نظیر، آسن الخالقین کا اس میں تقریب انسان کے چہرے سے حیا ہے. چہروں کا مشاہدہ اور ان کا مطالعہ کتابوں کے مطالعہ سے کہیں زیادہ دانائی اور حکمت عطا کرتا ہے. زندگی کی کھلی کتاب میں ہر چہرہ ایک الگ باب ہے، ایک الگ انداز، ایک الگ تاثیر، ایک الگ مدار، ایک الگ عنوان ہے. خیر و شر کی تقسیم چہروں کے دم سے حکم باری تعالیٰ ہے کہ مختلف اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے اور پیشانیوں پر داغ سلوک منوت کرے گا چہروں. جب ہم چہروں کی تلاوت و تسبیح شروع کرتے ہیں تو ہمیں عجیب و غریب مکاشفہ حاصل ہوتا ہے. چہرہ گویا نبی رنگ کا ہو تب بھی کشش پر تاثیر. انسان کو اگر دنیا میں کسی شے سے محبت ہوتی ہے تو انسان چہرہ کی ہے. بچہ ایام پکوی میں ماں کے چہرے کو مظہر ربوبیت اور مظہر محبت سمجھتا ہے. ماں کا چہرہ، ماں کی نگاہیں، ماں کی مسکراہٹیں بچے کے لیے اس اجنبی دیش میں انسیت، مایوسیت اور افنائیت کا واحد ذریعہ. ماں نہ ہو تو بچہ حضور میں جو تنہائی محسوس کرتا ہے. ماں کا مقدس چہرہ بچے کے لیے کل کائنات ہے. محبت کی عظیم داستان ہے، چہروں کی تاثیر کی داستان ہے. چہرہ ہی جنت جگہ ہے. انسان کی آنکھ جس منظر پر کھلی کی کھلی رہ جاتی ہے وہ چہرہ ہی ہے. صرف چہرہ عقائد و نظریات سے بھی نہ ایک پرہجوم سڑک کے کنارے کھڑے ہو کر چہروں کا مشاہدہ کریں تو چہروں کا ایک کہکشاں ہے، ایک جھل مل جھل مل کرتا ہے. تیزی سے رواں رواں چہرے عجیب بناتے ہیں. ایسے لگتا ہے جیسے طاقت پر مقناطیس لوہے کے زخموں کو کھینچے چلا جا رہا ہے. اور یہ ہے بھی حقیقت. آگے آگے جو لالچ ہے جسے مقصد بھی کہہ سکتے ہیں، پیچھے پیچھے مختلف اور پیچھے پیچھے چہرے مختلف ہیں. کبھی ایسے محسوس ہوتا ہے کہ قوم کا تالا ناگ ان کے پیچھے بھاگ رہا ہے. غریب ہونے کا خواب اور پیسہ کمانے کے لیے گھر سے چہرے نکلتے ہیں. ان سہمے ہوئے لالچ گدا چہروں میں ایسے چہرے بھی ملیں گے جو شانت ہیں اور مطمئن ہیں. ان کا منظر الگ ہے. وہ ہجوم کے چہروں اور چہروں کے ہجوم سے الگ چہرے ہیں. وہ بھی روان دوان ہے لیکن اپنی رفتار کے ساتھ ان کو لوگ اور خوف سے نجات کی ضرورت ہے. اسی ہجوم میں ایسے چہرے بھی مل سکتے ہیں جو اپنے ناظرین کرام کی رفتار سفر بدل دیتے ہیں، بلکہ کبھی کبھی مقصد سفر بھی بدل جاتا ہے. بجھے ہوئے افسردہ چہروں میں ایسے چہرے جگمگاتے ہیں جو منور چہرے مظاہر ہیں. فطرت کے کام ہیں، کسی کو کیا بنا دیا، کسی کو کیا. یہاں امیری اور غریبی کی بات نہیں ہو رہی، اس میں تقلید کا ذکر ہو رہا ہے. چہرہ عمدہ کشاہ بھی ہے. یہاں مشاہدے کی بات ہے کہ طالب علم کو کھلا ہوا
جو کو پیر کا چہرہ بن کے تصور ہے چہرہ دست و جبل کا رحمان اگر گناہوں کی وادیوں میں سے گزرنے والے انسان کو ماں باپ کے چہرے محفوظ کرتے ہیں, باپ کا چہرہ, استاد کا چہرہ, پیر کا چہرہ زمین کی آواز ہے, انہی پاکیزہ چہروں کی یاد سے زمین زندہ ہوتا ہے, رات کے تاریخ سناریوں کو چہروں کی یاد برباد کا کام کرتی ہے. ایک دفعہ ایک شخص زندگی کی نامناسب سنفیتوں سے یکلف طائب ہو گیا. اس نے دوستوں نے پوچھا, بھائی تم کل رنگی لیتے آج کیا ہو گیا؟ اس نے کہا, میں عجیب حال میں پہنچ گیا ہوں, ہر وقت میری آنکھوں میں میری بیٹی کا چہرہ رہتا ہے, میری ناپاک نگاہوں میں میری بیٹی نے پاکیزہ کر دیا ہے. انسان کے کردار کا اس کے گرد جمع ہونے والے چہروں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے. چہرہ ہی کردار, مرتبہ, تشخص کی اصل ورزش ہے. چہرے پر سب کچھ لکھا ہوتا ہے. مسافر کے سفر کی صورتیں اس کے چہرے پر بہت کچھ لکھ جاتی ہیں. گزرا ہوا زمانہ چہرے پر جھریوں کی شکل میں موجود رہتا ہے. آنکھوں سے بہنے والے آنسو مسافر پر بہت کچھ متسم کر جاتے ہیں. چہرہ آئینہ ہے انسان کے باطن کا. دل کی بات, دل کا حال چہرے پر ضرور نمایاں ہوتا ہے. محتاج کا چہرہ اور ہے, سفر کا اور. محتاج کا چہرہ اور ہے اور سفی کا اور. بعض اوقات چہرہ انسان کی اصلیت کو چھپانا چاہتا ہے, لیکن دیکھنے والی آنکھ چاہیے. پہچان رکھنے والے کے سامنے سب ایام ہے, اور اگر پہچان نہ ہو تو چہرے کی تاثیر بے معنی ہے. کچھ لوگوں کو صرف ایک چہرہ پسند ہوتا ہے, وہ اپنا چہرہ. وہ اپنے چہرے کی سرخی پر مست ہو کر اپنا خون سفید کر لیتے ہیں. ایسے لوگوں کو کائنات میں اور کوئی چہرہ نظر ہی نہیں آتا. چہرے الرجی بھی پیدا کرتے ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ کسی کا چہرہ دیکھتے ہوئے کسی کے ہاتھ پاؤں کھل جاتے ہیں. یہ محاورہ نہیں ہوتا. کوئی چہرہ انسان کے لیے اعصاب شکن ہوتا ہے. ناپسندیدہ چہروں میں زندگی گزارنے والے کا اکثر ہارٹ فیل ہو جاتا ہے. چہروں کو خالق کی مثبت سے ہی دیکھنا کافی ہے. چہرہ ثواب بھی ہے اور عذاب بھی. وصال کے انتظار میں جدائیاں کٹ جاتی ہیں. محبوب کا چہرہ مسل ہے اور نامحبوب چہرہ سب جملہ عذاب. مظلوم کے لیے ظالم کا چہرہ قہر خداوندی سے کم نہیں. عجیب بات ہے, کوئی چہرہ بیماری دے جاتا ہے اور کوئی چہرہ شفا ہے. عجیب بات ہے, کوئی چہرہ بیماری دے جاتا ہے اور کوئی چہرہ شفا عطا فرما جاتا ہے. وعدت الوجود پر بہت کچھ کہا گیا ہے, اس کے حق میں بھی اور اس کی مخالفت میں بھی. چہروں کے علم میں وعدت الوجود مشاہدے کا ایک ایسا مقام ہے جہاں ہر چہرہ ایک ہی چہرہ نظر آنے لگتا ہے. آباب و اغیار کے چہرے سب ایک ہی چہرہ. وعدت میں مسرت اور کثرت میں وعدت, سب ایک چہرے کی آنکھ مچھلی میں ایک ہی جلوہ ہے. بلکہ جلوہ ہی جلوہ ہے. اگر ایسا مشاہدہ نہ ہو تو ہم اس خطوے سے خالی نہیں. چہرہ تقویر ایمان کا باعث بھی ہے اور ایمان کی شکل بھی ہے. محبوب چہرہ دار سے متعلق کو سر کمانا مشکل نہیں. کافر چہرہ نگاہ میں آ جائے تو انسان کو کافی راستہ کھل جائے. چہروں کا تلسم نماز و مقام کے سب تلسمات سے زیادہ قبیل ہے. چہرہ خاک میں تعبیر ہے. زندگی کے پہلے ہوئے دریا میں انسانی چہرے نبات کی صورت ابھرتے ابھرتے رہتے ہیں. چہروں کی کائنات میں ہر چہرہ ایک الگ کائنات ہے. ہر چہرہ الگ مضمون ہے, الگ صفت ہے. چہرہ نظر اعتبار بھی ہے, عورت نار بھی. چہرہ فرشتہ صفت بھی ہے, شیطان صورت بھی. چہرہ رحمانی بھی, حیوانی بھی. شیر کی طرح دلیر چہرہ, سہما ہوا خوشگل چہرہ, آئینہ کو چہرہ, بے قید پتھر چہرہ, خوشخبر چہرہ, بدشگون چہرہ, محتاج چہرہ, غنی چہرہ, خوشحال چہرہ, پائمال چہرہ, آسودہ چہرہ, آزودہ چہرہ, دل میں بسنے والا گلاب چہرہ, آنکھوں میں پھٹکنے والا بخار چہرہ,
مشتاق چہرہ، بیزار چہرہ، اپنا چہرہ، بیگانہ چہرہ، کافر چہرہ، مومن چہرہ، کرکس چہرہ، شہباز چہرہ، گلنار چہرہ، بیمار چہرہ، خوابیدہ چہرہ، شبیدار چہرہ، فانی چہرہ، خالق چہرہ، غرض کے ہر چہرے پہ ایک صفت ہے، ہر صفت کا چہرہ چہرہ دل میں اترتا ہے، چہرہ تخیل کو پرواز دیتا ہے، چہرہ رہنائی خیال پیدا کرتا ہے، چہرہ ہی آشوب تیزی سے بچاتا ہے۔ اگر کوئی چہرہ نظر میں آئے تو سب سے پہلے اپنی بلائی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ معبود چہروں کو قدر شناس نگاہوں کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اگر بینائی ختم ہو جائے تو چہرے بچار بج جاتے ہیں۔ خوشیت چہرہ قدرت کی طرف سے عطا ہونے والا باقی ذاتے سے خوشیت چہرہ قدرت کی طرف سے عطا ہونے والا باقی ذاتے سے چہروں کی کائنات میں سب سے زیادہ حسین چہرہ اس دولت ہے جس پر اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک صورت حق کا آئینہ ہے۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم کا روح انور اتنی حقیقت ہے کہ خواب میں بھی نظر آئے تو آئے نبی تک۔ جس نے آپ کے چہرے کو دیکھا اس نے چہرہ حق دیکھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کے لیے میرا نشا فرماتے ہیں، سبحان اللہ ما جملک ما حسنک ما اکملک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک دیکھنے کے لیے اگر اللہ آنکھ عطا فرمائے تو بات ہے، ورنہ ہر آنکھ کی رسائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی رانائی تک تمام۔ ہر مسلمان کی فرض وقت آپ کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ میرے مولا مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دکھا، رحمت شفقت انوار سے بھرا ہوا چہرہ جو موت کی کروناکیوں سے محفوظ فرمائے۔ نہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے سے بہتر کوئی چہرہ ہے، نہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھ سے بہتر کوئی آنکھ ہو سکتی ہے۔ آپ نے چہرہ حق دیکھا، چشمے حق میں آپ ہی مہمان ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ یہ چہرہ نشان نمبر اللہ، ورنہ رکھتا ہے کیا خدا چہرہ مصطفیٰ آنکھ ہو خدا صورت ہو خدا آنکھ مصطفیٰ چہرہ سلامت دور ہو بد دعا کے چہرے کے لیے اور تعظیم اور سفتہ آپ علیہ السلام اسلام کے بنانے اور چاہنے والے آسمان خالقی ماشاءاللہ۔